अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, गुज़श्ता दिनों नए अमरीकी प्रेसिडेंट जो बाइडन ने अपनी टीम के साथ फ़ॉरेन अफेयर्स के हवाले से, फ़ॉरेन इश्यूज़ के हवाले से जो गुफ्तगू की है, जो इंटरेक्शन की है, उसमें बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान से है और जो पाकिस्तान के लिए बहुत ही अहम और मुस्बत बातें हैं। जैसे यकीनन पाकिस्तान के लिए बहुत सारे इत्मीनान के पहलू पोशीदा हैं, जिनमें से कुछ का ताल्लुक़ सऊदी अरब के साथ है और कुछ का ताल्लुक़ अफ़गानिस्तान के हवाले से है। लेकिन इन सब बातों का मजमूई तौर पर जो इम्पेक्ट पड़ता है, जब फ़ायदा होता है, वो पाकिस्तान को पहुँचता है या पाकिस्तान को फ़ायदा पहुँचने का उसमें इम्कान मौजूद है। मिसाल के तौर पर सऊदी अरब के हवाले से अमेरिकन प्रेसिडेंट ने ये जो बात की है कि सऊदी वली अहद के हवाले से वो जमाल खशोगी का जो केस है, जो एक अमेरिकन जो शहरी था, उसके कत्ल के हवाले से रिपोर्ट शाये करने जा रहे हैं। यकीनन ये एक ऐसा इशू है जिसकी वजह से सऊदी वली अहद पर इंतहाई शदीद दबाव पड़ने वाला है। इसके अलावा अमेरिकन प्रेसिडेंट ने ये कहा है कि हम चाहते हैं कि ये जो यमन की जंग है वो ख़त्म हो, क्योंकि वहाँ लाख से ज़्यादा लोग मर गए हैं, कई लाख लोग वहाँ माजूर हो चुके हैं, बेघर हो चुके हैं और इंसानी हकूक़ की बेपनाह वहाँ खिलाफ वर्जी हो रही है। यही वजह है कि हमने सऊदी अरब को और यूएई को असले की सप्लाई बंद कर दी है और अमेरिका की पैरवी करते हुए इटली ने, फ्रांस ने और दीगर यूरोपियन कंट्रीज़ ने भी कुछ ने असला की सप्लाई बंद कर दी है यूएई और सऊदी अरब को, और कुछ अभी बंद करने जा रहे हैं। इसी तरह ईरान के हवाले से नए अमेरिकन प्रेसिडेंट ये कहा है कि बहुत ज़रूरी है कि 2015 में आलमी ताकतों अमेरिका और ईरान के माबैन जो एक एटमी मुआहदा हुआ था और जिसे ट्रंप ने यकतरफा तौर पर मुस्तरद कर दिया था या उस मुआहदे से निकल आया था, हम चाहते हैं कि हम उसे बहाल कर दें ताकि ईरान एटम बम ना बना सके। बासूरत दीगर, जिस तरह यूएस के वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि ईरान चंद हफ्तों के दौरान एटम बम भी बना सकता है। ये सारी वो बातें हैं जिसमें पाकिस्तान के लिए आसूदगी के कई पहलू पोशीदा हैं, क्योंकि वो सऊदी अरब या वो यूएई जिनका सारा तकियादार या सारा इन्हिसार अमेरिका के ऊपर या इसराइल और भारत के ऊपर हो गया था और वो पाकिस्तान को भूल गए थे, और इसी पॉलिसी के नतीजे में पिछले 5-7 महीने के दौरान उन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ना सिर्फ दबाव पैदा किया बल्कि कश्मीर के हवाले से हमें नज़रअंदाज किया, इसराइल को तस्लीम कराने के लिए हमारे ख़िलाफ़ दबाव पैदा किया, हमसे पैसे वापस मांगे, हमारा तेल बंद कर दिया, यूएई ने हमारे वीज़े बंद कर दिए पाकिस्तानी वर्करों के, और हर लिहाज से हमें जिच किया गया, हमें हर्ट किया गया। भारतीय आर्मी चीफ को बुलाया गया, हमारे साथ जो उनके सरमायाकारी के मुआहदे थे तेल की रिफाइनरी के हवाले से वो मुअख्खर कर दिए गए या मुअत्तल कर दिए गए, जबकि भारत में सरमायाकारी जारी रखी गई। ये इसी तरह जो भारतीय फॉरेन मिनिस्टर हैं उसके दौरे यूएई के और जो सऊदी अरब के जारी रखे गए, जबकि पाकिस्तान के आर्मी चीफ गए तो सऊदी वली अहद ने उनसे मुलाकात तक न की। हमारे जो सफारती ताल्लुकात थे सऊदी अरब और यूएई के साथ, वो इंतहाई निचली तरीन सतह तक चले गए। ये ऐसा एक सिनारियो था जो पिछले 70 साल में कभी भी किसी ने नहीं देखा। इंतहाई कशीदगी रही है हम सऊदी अरब, यूएई और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात के हवाले से। अब पहली दफ़ा सऊदी अरब और यूएई को ये रियलाइज़ हुआ है कि पाकिस्तान की अफादियत अब भी कायम है बल्कि बढ़ गई है। उसकी 2 वजूहात हैं। एक तो यह है कि अब इन दोनों वाले को एहसास हुआ है कि हमें किसी भी वक्त पाकिस्तान के असले की ज़रूरत पड़ सकती है, पाकिस्तान की फ़ौज की ज़रूरत पड़ सकती है, क्योंकि माजी में भी कई मरतबा पाकिस्तानी फ़ौज ने किंगडम की हिफाजत की है, मकामात मुक़द्दसा की हिफाजत की है, इवन सऊदी अरब की हिफाजत की है। हमने हर लिहाज से उन्हें ट्रेनिंग दी है और
دوسری وجہ یہ ہے کہ سعودی عرب کو ضرورت پڑ سکتی ہے کہ پاکستان درمیان میں پڑے اور ایران اور سعودی عرب کے درمیان معاملات کو طے کرائے، کیونکہ اب امریکہ نے یہ بھی طے کر لیا ہے کہ وہ حوثی قبائل کو باغی نہیں کہے گا، دہشت گرد نہیں کہے گا۔ اس لیے اب ایران کی جو پوزیشن ہے وہ مزید مضبوط ہو گئی ہے، سعودی عرب کی پوزیشن مزید کمزور ہو گئی ہے۔ اب ایک کمزور فریق کی حیثیت سے سعودی عرب ایران کے ساتھ معاملات کرنے پہ مجبور ہوگا، اس لیے سعودی عرب کو یا یو اے ای کو پاکستان کی ضرورت اب پڑ سکتی ہے۔ حیرت تو یہ ہے کہ یو اے ای نے تو کہہ دیا ہے کہ میں تو یمن کی جنگ سے پہلے ہی دور ہو چکا ہوں، اب یمن کی جنگ میں یا یمن کے میدان میں سعودی عرب برے طریقے سے پھنس چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ایک تو جمال خشوگی کے حوالے سے، دوسرا یمن کی جنگ کے حوالے سے سعودی ولی عہد کی پوزیشن انتہائی کمزور ہو چکی ہے، اور جب کوئی بھی عہدیدار اس کی پوزیشن کمزور ہوتی ہے عالمی سطح پر، تو پھر داخلی سطح پر بھی اس کی پوزیشن کمزور ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی فیملی کے اندر بھی اب انہیں بہت شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ انہی جو حقائق کی روشنی میں اب پاکستان کے ساتھ وہ تعلقات کو بہتر کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ یو اے کے ولی عہد جو ہیں محمد بن زائد، انہوں نے اب عمران خان سے رابطہ کیا ہے۔ اسی طرح سعودی عرب بھی اب ہم سے رابطہ کر رہا ہے، اور ان کے جو ہم نے پیسے دینے تھے اب وہ بھی 1 سال کے لیے انہوں نے مؤخر کر دیے ہیں۔ اب ان کی کوشش ہے کہ پاکستان کے ساتھ ظاہر ہے جو تعلقات میں ایک کشیدگی آئی ہے اور جو رکھنا پڑا ہے، اب تعلقات کی وہ سطح تو بحال نہیں ہو سکتی، لیکن بہرحال جو ڈیمیج ہوا ہے اسے اب ریپیئر کرنے کی ان دونوں ممالک کی طرف سے کوشش ضرور کی جا رہی ہے۔ یہ پاکستان کے لیے ایک اچھی خبر ہے۔ دوسری خبر یہ ہے کہ جو امریکن پریزیڈنٹ ہیں ان کے سارے سٹاف نے یا ان کا جو سلیکٹڈ ان کی جو ایک جماعت جو ان کے عہدیدار ہیں، انہوں نے امریکن پریزیڈنٹ کو باور کرایا ہے کہ افغانستان میں کامیابی کے لیے ہمیں پاکستان کی ہر صورت میں ضرورت ہے۔ پاکستان واحد ایسا ملک ہے جو ہمیں افغانستان میں جس کی ہمیں ضرورت ہے، اور پاکستان ہی صرف ہماری مدد کر سکتا ہے۔ پاکستان کے بغیر ہم کسی بھی صورت میں افغانستان میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ اب افغانستان میں چین کی دلچسپی بڑھ چکی ہے اور رشیا کی دلچسپی بڑھ چکی ہے، اور اب ماضی کے مقابلے میں رشیا اور پاکستان کے تعلقات بھی بہت خوشگوار ہو چکے ہیں، اور چین نے جو روس اور پاکستان کو ایک دوسرے کے بہت قریب کر دیا ہے۔ اگر امریکہ نے پاکستان کے خلاف زیادہ دباؤ بڑھایا تو پھر پاکستان، چین اور روس مل کر امریکہ کو افغانستان میں بہت ٹف ٹائم دیں گے، اور امریکہ کے لیے بہت مشکلات بڑھ سکتی ہیں۔ اس لیے جو بائیڈن حکومت کو پاکستان کے ساتھ دباؤ اور دھمکی کی بجائے پیار اور محبت کا رویہ رکھنا چاہیے۔ اس طرح ہی افغانستان میں امریکہ کی مشکلات کم ہو سکتی ہیں۔ تو گویا افغانستان کے حوالے سے یا سعودی عرب اور یو اے ای کے حوالے سے یا گلف کے حوالے سے نئی جو بائیڈن حکومت ہے، وہ جو تصویر ابھر کے سامنے آ رہی ہے، اس میں پاکستان کے لیے بہت اچھی اور مثبت باتیں سامنے آ رہی ہیں۔ امید اور توقع رکھنی چاہیے کہ اس ساری مثبت تصویر کی روشنی میں انشاءاللہ تعالی پاکستان کے لیے بہت اچھی خبریں بھی آئیں گی، اور ان کا فائدہ پاکستان کو کشمیر کے حوالے سے بھی آئے گا، کیونکہ جو بائیڈن حکومت خاص طور پر انٹرنیٹ کی بندش کے حوالے سے بہت سینسٹیو ہے، چاہے وہ سکھوں کے احتجاج کے موقع پر انٹرنیٹ کی بندش ہو یا کشمیر میں ہو۔ یہی وجہ ہے کہ 6 فروری کو کشمیر میں بھی انٹرنیٹ کی جو بندش تھی 2 سال سے، وہ بھارتی حکومت نے یکسر جو ہے وہ بحال کر دی ہے، کیونکہ اب وہ سکھوں کا مسئلہ ہو یا کشمیر کا مسئلہ ہو، اب یہ مقامی مسئلہ نہیں رہا، اب یہ گلوبلائز ہو چکا ہے۔ اور آپ کے علم میں ہے کہ نیو یارک کی جو ریاستی اسمبلی ہے، اس نے بھی اب 5 فروری کو کشمیر ڈے منانے کا ایک بہت ہی تاریخی فیصلہ کر لیا ہے۔ تو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اب دنیا بھی ریئلائز کر رہی ہے کہ بھارت جو ہے وہ دہشت گردی کی ایک ریاستی پالیسی پر چل رہا ہے، اور پاکستان کا موقف درست ہے۔ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ تعالی پاکستان بہتر اور اچھی صورتحال کی طرف جا رہا ہے۔ ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل
ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ تمام میری ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں پہنچ سکیں۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے، سب سے زیادہ میرے پیارے پاکستان کا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔